دیرم راج مالی ماضی میں نصیر آباد کو بنیادی سہولیات سے محروم رکھا گیا۔ حلقہ پی بی 12 تمبو کے آزاد امیدوار سردار بابا غلام رسول عمرانی منجو شوری میں منجو برادری لانگو برادری کی جانب سے جلسے میں خطاب کرتے ہوئے کہا، خیال ہے کہ مجھے کس طرح اس شہر کو بنانا ہے، انشاءاللہ وہ بھی بڑی بڑی بات میں نہیں کروں گا، وہ وقت ثابت کرے گا یہ منجو شوری کو پہلے کیا تھا اور آگے کیا بنا۔ بابا پانی پہ سیاست کرنے والوں کو نصیر آباد کی عوام مسترد کر دے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ عباس علی عمرانی، راز 24 نیوز، ڈیرہ مراد، جمالی۔